عورتوں کے لیے اس کے لیے مذہب اسلام کی طرف سے مسئلہ کس کے لیے منع ہے اس کے لیے بار بار تین بار کس کے لیے منع ہے زور سے کس کے لیے فیصلہ آپ کیجیے بل اللہ میں نہیں کہیں کیجیے گا بل اللہ I'm not going to be able to do that.
جس کے لب پہ